बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। तलहा बिन उबैदुल्लाह कुरैश ने एक तिजारती काफिला के हमरा जा रहे थे। जब ये काफिला बसीर पहुंचा तो बड़े बड़े कुरैश ताजर खरीदो फरोख्त के लिए वहां की आबाद मुकामी मंडी के जानिब चल पड़े। तलहा अभी नौ उम्र थे और मैदान तिजारत में नौखेज, लेकिन भला की जहानियत और बसीरत की वजह से ये मैदान तिजारत में कामयाबी व कामरानी से हमकिनार होने की मुकम्मल सलाहियत रखते थे। तलहा सुबह शाम इस मंडी में जाया करते थे जहाँ हर जगह से आने वाले ताजरों का हजूम रहता था। इस सफर में इन्हें एक ऐसा वाकया पेश आया जिसने इनकी जिंदगी का रुख ही बदल दिया। ये वाकया हजरत तलहा की ज़बानी सुनिए। ये नसीहत आमोज वाकया तलहा बिन उबैदुल्लाह बयान करते हुए इरशाद फरमाते हैं कि हम बसीर के बाजार में खरीदो फरोख्त में मसरूफ थे। अचानक एक राहिब लोगों में ये मुनादी करने लगा कि ए ताजरों, मुझे बताओ कि क्या तुम में से कोई ऐसा शख्स है जो मक्के से आया है। मैं इसकी बिल्कुल करीब ही खड़ा था। मैंने जल्दी से कहा, हाँ मैं मक्का से आया हूँ। इसने कहा, तुम में अहमद का ज़हूर हो चुका है। मैंने कहा, अहमद कौन? इसने कहा, इब्ने अब्दुल्ला बिन अब्दुल मुत्तलिब। इस महीने में इसका ज़हूर होना था। वो आखिरी नबी होगा, मक्का से मदीना तैयबा हिजरत करेगा। ऐ नौजवानों, तुम जल्दी से इसके पास चले जाना। हजरत तलहा कहते हैं कि राहिब की बातें मेरे दिल में घर कर गई। मैं अपनी सवारी लेकर काफिले को वहीं छोड़कर चौकड़ियां मारते हुए मक्का की जानिब रवाना हुआ। जब मैं वहां पहुंचा तो मैंने घर वालों से पूछा कि क्या हमारे जाने के बाद यहाँ कोई नया वाकया रोनुमा हुआ। अहले खाना ने जवाब दिया कि हाँ, मोहम्मद बिन अब्दुल्ला ने अपनी नबी होने का ऐलान कर दिया है और अबुल कहाफा के बेटे अबू बकर ने इसकी बात मान ली है। तलहा कहते हैं कि मैं अबू बकर को पहले से जानता था। ये बड़े नरम दिल और नेक इंसान थे और खुश इखलाक मुस्तकिल ताजर थे। हम इनसे मानूस थे और इनके मजलसों में बैठना पसंद करते थे क्योंकि ये कुरैश की तारीख से बाखूबी वाकिफ थे। मैं सीधा उनके पास गया और पूछा, क्या ये सच है कि मोहम्मद बिन अब्दुल्ला ने नबुवत का दावा कर दिया है और क्या आप भी इनके मतई और फरमाबरदार हो गए हैं? उन्होंने कहा, हाँ। और फिर वो मुझे अपनी आप बीती बताने लगे और मुझे इस्लाम की दावत देने लगे। मैंने इन्हें राहिब की बात बताई तो वो सुनकर हैरान रह गए। उन्होंने कहा, अभी मेरे साथ चलो और नबी करीम की खिदमत में ये बात पेश करो और इनकी बातें सुनो ताकि दारे इस्लाम में दाखिल हो सको। तलहा कहते हैं कि मैं नबी करीम की खिदमत अक़दस में हाजिर हुआ। आपने मेरे सामने इस्लाम की दावत पेश की और कुरान मजीद की आयतें तलावत फरमाई और मुझे दुनिया आखिरत की भलाई की खुशखबरी दी। अल्लाह रब्बुल इज्जत ने इस्लाम के लिए मेरा सीना खोल दिया। मैंने बसरी की राहिब का वाकया सुनाया। आप ये सुनकर बहुत खुश हुए कि एक राहिब ने आपके ज़हूर की खबर दी। फिर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मजलिस में कलमा पढ़कर सलाम में दाखिल हो गए। इस कुरैशी नौजवान का सलाम कबूल करना इसके अहले खाना को ऐसा नागवार गुजरा कि इन पर बिजली गिर पड़ी हो। इनके इस्लाम कबूल करने का सबसे ज्यादा अफसोस उनकी वालिदा को हुआ क्योंकि उनकी माँ की दिली ख्वाहिश थी कि मेरा बेटा कौम का सरदार बने, क्योंकि इनमें सरदार बनने की सारी सलाहियतें मौजूद थीं। कौम ने आपको दीन से मनहरफ करना चाहा। दीन इस्लाम से मनहरफ करने के लिए कौम हजरत तलहा के पास आई, लेकिन ये मजबूत चट्टान की तरह अपनी मौक़िफ़ पर डटे रहे। जब ये नरमी से अपनी बात मनवाने में नाकाम रहे तो दर्दनाक तकलीफ देकर अपनी बात मनवाने का हर अख्तियार किया। मसूद बिन खराश बयान करते हैं कि मैं सफाई मरवा की सही कर रहा था तो बहुत से लोग एक ऐसे नौजवान के पीछे लगे हुए थे जिसके दोनों हाथ इसकी गर्दन की जानिब जकड़े हुए थे। पीछे से इसको औरतें और मर्द ठोकरें मारकर भागने पर मजबूर कर रहे थे। शोरगुल मचाते हुए
اس کے پیچھے بھاگ رہے تھے۔ ان میں سے ایک بڑھیا عورت چیختی ہوئی اسے گالیاں دے رہی تھی۔ میں نے لوگوں سے پوچھا یہ کون ہے؟ لوگ اس کے پیچھے کیوں پڑے ہیں؟ لوگوں نے کہا کہ یہ عبید اللہ کا بیٹا طلحہ ہے جو بے دین ہو گیا ہے۔ اس نے بنو ہاشم کے ایک نوجوان کی پیروی اختیار کی ہے۔ میں نے پوچھا اس کے پیچھے یہ بڑھیا کون ہے؟ اس نے کہا اس نوجوان بن عبید اللہ کی والدہ سیبہ بنت حضری ہے۔ پھر اپنے آپ کو شیر قریش کہلانے والا نوفل بن خلید اٹھا اور اس نے طلحہ بن عبید اللہ اور ابو بکر صدیق کو ایک رسی میں جکڑ لیا اور مکہ کے اوباش نوجوانوں کے حوالے کر دیا تاکہ وہ ان لوگوں کو عبرتناک سزا دے سکیں۔ پھر تیزی سے دن گزرنے لگے، واقعات اور داستانیں جنم لیتی گئیں اور حضرت طلحہ بن عبید اللہ ترقی اور کمال کی منزلیں طے کرتے ہوئے آگے بڑھتے رہے اور اللہ رب العزت کی راہ میں حضرت طلحہ بن عبید اللہ کی آزمائشیں دن بہ دن رضاواں ہوتی گئیں۔ اسلام اور مسلمانوں کے ساتھ وفاداری میں دن بہ دن اضافہ ہونے لگا، یہاں تک کہ مسلمان حضرت طلحہ کو زندہ شہید کے نام سے یاد کرنے لگے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم انہیں نیک طلحہ، سخی طلحہ، فیاض و فراخ دل طلحہ کے نام سے پکارتے تھے اور ان کا ہر لقب اپنے دامن میں ایک الگ داستان لیے ہوئے تھے۔ غزوہ احد میں جب مسلمانوں کو شکست ہوئی تو انصار میں سے صرف 11 اور مہاجرین میں سے صرف حضرت طلحہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس رہ گئے، باقی سب بکھر گئے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ کے یہ ساتھی پہاڑی پر چڑھ رہے تھے کہ اتنے میں مشرکین کا ایک جتھا پایا جو آپ کو قتل کر دینا چاہتا تھا۔ آپ نے یہ نازک صورتحال دیکھ کر ارشاد فرمایا آپ لوگوں میں کون ہے جو ان کو بھگائے؟ وہ میرا جنت میں رفیق ہوگا۔ حضرت طلحہ نے جلدی سے کہا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ آپ نے فرمایا نہیں، تم ابھی رہنے دو۔ انصار میں سے ایک شخص نے فرمایا میں یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ آپ نے فرمایا ہاں، تم مقابلے کے لیے آگے بڑھو۔ وہ انصاری آپ کا حکم پا کر بے جگری سے لڑا یہاں تک کہ شہید ہو گیا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ کے ساتھ کچھ اور اوپر چڑھے تو مشرکین نے پھر گھیرا ڈال لیا۔ آپ نے ارشاد فرمایا ان کا مقابلہ کون کرے گا؟ حضرت طلحہ نے فرمایا میں یا رسول اللہ۔ آپ نے ارشاد فرمایا نہیں، تم ابھی نہیں۔ پھر انصار میں سے ایک شخص بولا میں یا رسول اللہ۔ آپ نے فرمایا ہاں، تم مقابلہ کے لیے آگے بڑھو۔ چنانچہ وہ انصار صحابی آگے بڑھے اور جامع شہادت نوش فرمایا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پہاڑی پر چڑھتے گئے اور مشرکین بھی مسلسل آپ کے پیچھے رہے یہاں تک کہ تمام انصاری صحابی جامع شہادت نوش فرما گئے اور آخر میں صرف حضرت طلحہ رہ گئے۔ آپ نے حضرت طلحہ کو مشرکین کا مقابلہ کرنے کی اجازت دے دی۔ اس وقت صورتحال یہ تھی کہ نبی کریم کے دندان مبارک شہید ہو چکے تھے، آپ کی پیشانی خون آلودہ تھی، ہونٹوں پر گہری زخم آ چکے تھے، خون آپ کے چہرے مبارک پر بہہ رہا تھا، تھکاوٹ اور زخموں سے آپ نڈال ہو چکے تھے۔ حضرت طلحہ مشرکین پر زوردار حملہ کرتے اور انہیں پیچھے دھکیلنے میں کامیاب ہو جاتے تو تیزی سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی جانب جاتے آپ کو سہارا دیتے اور اوپر کی جانب چڑھاتے، پھر آپ کو چٹان کے اوٹ میں بٹھا کر مشرکین پر نئے سرے سے حملہ آور ہوتے۔ مسلسل ایسا ہی چلتا رہا یہاں تک کہ یہ مشرکین کے وہاں سے بھگانے میں کامیاب ہو گئے۔ میں اور ابو عبیدہ بن جرح نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے کافی فاصلہ پر تھے۔ جب ہم وہاں پہنچ کر آپ کی محرم پٹی کرنے لگے تو آپ نے فرمایا کہ مجھے چھوڑ دو اور اپنے ساتھی طلحہ کی خبر لو۔ حضرت طلحہ کی جسم سے خون بہ رہا تھا، ان کے جسم پر 70 سے زیادہ نیزوں اور تلواروں کے زخمات تھے، ایک ہاتھ بھی کٹ چکا تھا، بے ہوش ہو کر ایک گھڑے میں جا چکے تھے۔
اس واقعے کے بعد نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کرتے تھے کہ اگر کسی کو زندہ شہید دیکھنا ہے تو وہ حضرت طلحہ کو دیکھ لے۔ حضرت ابو بکر صدیق فرماتے ہیں کہ احد کی لڑائی تو در حقیقت طلحہ ہی نے لڑی ہے، یہ ہے آپ کو زندہ شہید لقب ملنے کی داستان۔ جہاں تک طلحۃ الخیر اور نیک دل طلحہ اور طلحۃ الجودی یعنی سخی طلحہ ہونے کا تعلق ہے تو اس کی ضامن میں یہ واقعہ سماعت فرمائے۔ حضرت طلحہ بہت بڑے تاجر تھے۔ ایک مرتبہ ان کے پاس حضرت موت سے 7 لاکھ درہم آئے اور یہ رات انہوں نے نہایت ہی غم و حزن و ملال میں گزاری۔ آپ کی بیوی ام کلثوم بنت ابو بکر صدیق نے پوچھا، میرے سر کے تاج کیا بات ہے؟ کیا مجھ سے کوئی ایسی بات گزری ہے جو آپ کو ناگوار گزری ہے؟ فرمانے لگے، نہیں، آپ نے بہت فرما بردار اور نیک بیوی ہو۔ میں رات بھر یہ سوچتا رہا کہ وہ شخص اپنے رب کو کیا منہ دکھائے گا جو اپنے گھر میں اس حال میں رات گزار رہا ہو کہ اس کے پاس کثیر مقدار میں مال و دولت موجود ہے۔ بیوی نے کہا، بھلا یہ کون سی غم کی بات ہے؟ آپ کی قوم اور دوست احباب میں بہت سے ضرورت مند لوگ ہیں، صبح ہوتے ہی یہ مال ان میں تقسیم کر دیجئے گا۔ اور یہ تجویز سن کر وہ بہت خوش ہو گئی اور اپنی بیوی کو دعائیں دینے لگے۔ جب صبح ہوئی تو تمام مال تھیلوں میں رکھا اور تمام مہاجروں و انصار فقراء میں تقسیم کر دیا۔ حضرت طلحہ کو خیر الجود کا لقب مبارک ہو جو آپ کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے دیا تھا۔ اللہ رب العزت ان سے راضی ہو